السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. خيريت هي باي؟ جي الحمد لله. الله أعطكم سلامة ترك. أشياء يه دار الإفتاء جامع نظامي حيدرآباد هي؟ جي جي. مفتي حامد صاحب هي شاید کوئی؟ حامد صاحب نہیں ہیں پہ. ابھی وہ نہیں ہیں؟ جی ہاں. جی. ان کا پرسنل نمبر ہے یا ان کے جگہ پر کوئی اور بھائی ہیں؟ دیکھیے یہاں پر دار الافتاء میں ایسے کوئی مفتی حامد صاحب نہیں ہیں. اصل میں میرے سامنے ایک فتویٰ ہے، مفتی حامد ہیں یا مفتی، نام پورا واضح نہیں ہے میرے بھائی ان کا. 13 ربیع الاول کو یہ فتویٰ دے دیا، یکم جنوری کو، ربیان کے بارے میں. ربیان کیا کہتے ہیں اس کو، جنگا، جنگا کے بارے میں ایک فتویٰ دیا گیا تھا. جی. تو یہاں پر تو واضح نہیں ہے ان کا نام. جی. نہ مجھے یہی پڑا، دستخط ہے ان کے، مفتی جی حامد ہے یا مفتی، واللہ عالم نام واضح نہیں ہے ان کا. جی محمد عظیم الدین صاحب. ممکن ہے، ممکن ہے وہی ہوں. جی. ممکن ہے وہی ہوں. تو ان سے گفتگو ہو سکتی ہے بھائی؟ ٹھیک ہے. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. خیریت سے ہیں شیخ؟ اللہ کا احسان. جی شیخ، کیا نام ہے آپ کا؟ محمد عظیم الدین. محمد عظیم الدین. شیخ صاحب، ایک فتویٰ ہے دار الافتاء کا آپ کی طرف سے، جس میں سائل نے یہ سوال کیا ہے جنگا کے بارے میں، تو وہاں پر ہم جواب دیے ہیں. سن لو، 25 سوالات آتے جا رہے ہیں. اس میں لکھے ہیں کہ احناف کے پاس پانی کے جانوروں میں سوائے مچھلی کے کوئی چیز جائز نہیں ہے، اور جھینگا مچھلی کی قسم سے نہیں ہونے کی وجہ سے ناجائز ہے. احناف کے نزدیک؟ جی احناف کے نزدیک. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور قرآن کے روح سے کیا ہے بھائی؟ قرآن کیا ہے؟ قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ ہم نے تمہارے کو سمندر میں لحم تری دیے، تہم تری کی جو ہے پورے مبصرین نے خیتام یعنی مچھلی ذکر کیا. آپ کو کس نے ذکر کیا ہے یہ میرے بھائی؟ سب جتنی بھی تفاصیل ہے دیکھ لو، آپ بتائیں کسی کا ذکر کریں نا میرے بھائی. احل لکم صید البر صید البحر وطعامه، احل لکم صید البحر، دریا کا شکار، دریا میں جو شکار آپ کرتے ہیں، لحمن طریہ، تازہ گوشت. لیکن آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ سب صید البحر آتے کر کھاتے کیا؟ ہم آپ کے پاس جا رہے ہیں، آپ کے پاس نہیں ہے. سنیں میرے پیارے بھائی، یہاں پر قرآن مجید میں جو آیا ہے احل لحمن طریہ، دیکھو سنیں نا میری بات، لحمن طریہ دیکھو، بات تو سن لیں نا، لحمن طریہ تازہ دیکھو، تازہ گوشت. تو جنگا کا گوشت تازہ نہیں ہے، بوسیدہ ہے. اس کی تفسیر کیا کر رہے ہیں بھائی؟ میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ لحمن طریہ جنگا کا گوشت طری نہیں ہے، تازہ نہیں ہے، اور شکار ادھر سے نہیں کیا جاتا ہے. میں آپ کو بات کر رہا ہوں، پیارے بھائی پورے فقہ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ سمندر کے جانوروں میں، پانی کے جانوروں میں سوائے مچھلی کے کوئی چیز حلال نہیں ہے، ہمارے پاس جائز نہیں ہے. اچھا آپ چاروں اماموں کو صحیح مانتے ہیں نا؟ نہیں ہم مانتے ہیں، صحیح ہے، چاروں کو صحیح مانتے ہیں، جائز ہے ہوں گا. مگر تو اب چاروں تینوں امام اس کو صحیح کہتے ہیں، ایک امام ایک جگہ یہ ہے کہ چاروں امام صحیح. تو ہم اپنے کھائیں گے، دوسرے لوگ کھائیں گے؟ جی ہم اپنے کھائیں گے. تو احناف کے لیے الگ شریعت ہوگی بھائی؟ دیکھو
اچھا امام شافعی کے پاس عورت کو ہاتھ لگایا تھا وضو ٹوٹ جاتا ہے اور میں کے پاس نہیں ٹوٹتا, کیا دلیل ہے اس کی؟ اس کی کیا دلیل ہے میرے بھائی؟ یہاں پر دلیل پہ بات ہو رہی ہے. جب نبی علیہ السلام دلیل یہی بولا میں کہ ہمارے پاس سوائے بھائی کوئی دلیل تو ہونی چاہیے جانوروں میں سوائے شیخ محترم, کوئی دلیل تو ہونی چاہیے نا. محلہ میری ایک بات سن لیں آپ آرام سے, ایک منٹ میری بات آرام سے سن لیں, ناراض نہ ہو جائے, میں اس کو سمجھنا چاہتا ہوں. احل لکم صید البحر وطعامہ, صید البحر جو ہوگا جو بھی شکار آپ دریا سے کریں گے وہ آپ کے لیے حلال ہے, آپ کوئی چیز مستثنا نہیں ہے. اور اسی طرح جب آپ بخاری پڑھیں گے وہاں پر کیا لکھا ہوا ہے, حدیث ابی ہریرہ فرماتے ہیں ہوا طہور ماؤ الحل میتتو, بلکہ یہ راہ الخمس ہے, ہاں بخاری میں بھی ہے, ترمذی میں بھی ہے, ابن خزیمہ میں بھی ہے, ابن حبان میں بھی ہے, حاکم بھی لے کر آئے ہیں کہ سمندر کا پانی پاک ہے اور اس کا مردار بھی حلال ہے. اب مستثنا کوئی چیز نہیں ہے, آپ اس کو کہیں گے ہمارے نزدیک تو یہ تو پھر درست نہیں ہوگا نا. مقدم رکھیں گے اللہ کے کلام کو اور نبی کے کلام کو, ایک مذہب کے اس کو مقدم رکھیں گے اس بات کو, یہ کہاں تک درست ہوگا بھائی؟ ہلو کاٹ دیے کیا سب کاٹ دیے؟ انا للہ وانا الیہ راجعون.